يا حبيب المصطفى بلغ مقاصدنا فاغفر لنا ذنوبنا ما مضى يا واسع الكرم. تون هر حالت میں رحمت اے میرے غفار کی جس خطا سے میں نے توبہ کی وہی سو بار کی. الہی یا الہی یا الہی بہر خالے تو ہی مشکل کشائی. کریم تیرے کرم کا کوئی حساب نہیں اور تو لا جواب تھے تیرا کوئی جواب نہیں. لے کر اللہ کا نام اے مسلمانوں لے کر خدا کا نام فسانا شروع کیا. کلمہ محمد الرسول اللہ پڑھنا صلی اللہ علیہ وسلم کرانا شروع کیا. کرم کی ایک نظر ہم پر خدا را یا رسول اللہ تم ہی ہو بے سہاروں کا سہارا یا رسول اللہ. بے شک نبی کے نام نے آ جائے گھر کریمے سے نبی خود چلے آئیں گے دربار مدینے سے. ہار ہے بدکار ہے ڈوبے ہوئے ذلت میں ہے کچھ بھی نہیں لیکن تیرے محبوب کی امت میں کچھ بھی نہیں لیکن تیرے سرکار دو عالم کی امت میں ہے. شعر فرما دے جو نبی کا غلام ہوتا ہے اور اس میں دوزخ نام ہوتا ہے. چلے آئیں گے دربار مدینے سے اس لیے یا خدا جذبہ عاشقی ایک دن یا خدا جذبہ
سرکار کو میرا دکھ رسول اللہ
যে বাইতুল্লাহ নসিব হওয়ার জন্য যদি যাইতে না পারে শয়নে শবনে রাসূলের পাকের দিদার যেতে নসিব হয় আশা করি রাসূল ফরমাতে يا خدا سجدائي